हेलो आदाब अर्ज है मेरे साथियों, कदरदानों। शबाना आपके साथ हाजिर है और आप लोग शबाना के साथ इस सुहाने सफर में साथ दे रहे हो। बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए जल्दी कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। ठीक है, तो चलिए आज बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है वाजिद अली शाह अख्तर जी का, जो बहरे अदब के मोती है और वो समंदर से उनको मतलब मोती चुन के ढूंढ के निकाला गया बल्कि पैदा हो गए हैं। तो चले ना हम उनके बारे में कुछ जानते हैं। हालांकि ये हिस्ट्री है, हम सब जानते हैं, पढ़ा हुआ भी है हिस्ट्री में उनके बारे में, लेकिन याद किसको रहता है। तो सोचा कि चलो थोड़ा अपना अपना माइंड फ्रेश करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। क्या ख्याल है आपका? थोड़ी सी बातें मुख्तसर सी करेंगे, ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, ठीक है? क्योंकि आप लोग बोर जल्दी हो जाते हो ना। नहीं, बोर होने की ज़रूरत नहीं, ज़रा गौर से सुनिएगा। बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है और बहुत कुछ उनके बारे में जानने मिलेगा। कोई ऐसी चीज़ें होती है जो छुपी रहती है, जो हम तक नहीं पहुंची होती, अंदर की बात, तो वो भी हम आपसे करेंगे। उन्होंने कौन सी दो रिवायतें आम की है, कौन सी दो रिवायतें जो है ख़ास जो उन्होंने शुरू की है, वो उसके बारे में भी जानेंगे। तो सतह समंदर जब प्यास से तड़प रही थी ना, तो कुदरत ने बरसात की और बारिश की। एक बूंद समंदर में मौजूद प्यासी सीपी अपने बतन में महफूज करके समंदर की तहों में चली गई। हाँ, और बरसों बाद वो एक बूंद पानी मोती बनकर सामने आया। पानी से मोती बनने की तवील सफर की कठिनाइयों को या तो वो पानी जानता है या वो समंदर, जिसने उसे अपनी तहों में महफूज करके दुनिया को खूबसूरत मोती दिया। ये समंदर उर्दू अदब है और वो मोती वाजिद अली शाह अख्तर है ना? कमाल की बात। इस कायनात में जहां कुन फयकून की सदाएं हर लम्हा बुलंद होती है, चीजें टूटती फूटती रहती है और फिर बन भी जाती है, इसी कुन की सदाओं की बाज़गश्त से पैदा होने वाला अशरफुल मखलूकात जब अपने नजरिए को किसी फर्द के तय बेलगाम छोड़ देता है, तो नतीजे के तौर पर एक मशहूर जमाना शख्स को भी बदनाम जमाना बनाकर छोड़ने में कोई कसर नहीं रखता। जी हाँ, किसी इंसान की जाती मशागिल को उसकी अदबी व सकाफती खिदमात से जोड़ना या उसका जुज समझना हमें इस इंसान से दूर कर देता है। यही वजह है कि आज अहले मटिया बुर्ज भी वाजिद अली शाह से दूर होते जा रहे हैं। लेकिन इंसाफ का तकाजा यह है कि अब तक जहां वाजिद अली शाह की तारीफ और मजम्मत की गई है, उसे बालाए ताक रखकर उनकी अदबी व सकाफती खिदमात का मुतालिया किया जाए। और जब हम इस नतीजे पर पहुंच जाए ना कि जो खूबियां उनकी ज़ात से अदब को मिली और जिन खूबियों के आसार हमेशा बाकी रहेंगे, तब इस हवाले से वाजिद अली शाह को फरामोश करना इतना आसान नहीं होगा ना, बिल्कुल भी नहीं। एक तरफ अगर हम ये इल्ज़ाम तस्लीम कर लें कि वाजिद अली शाह एक नाअहले बादशाह थे, तो दूसरी तरफ इस बात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता कि वो एक ज़हीन और हमगीर शख्सियत के मालिक भी थे, है कि नहीं? अदब, मजहब, शायरी, मौसीकी, मुसव्वरी, रक्स, बागबानी, मामारी, हत्ता कि जिंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं था जिसमें उन्होंने दखल न दिया हो। खुदा ने उन्हें बेपनाह सलाहियतों से नवाजा था और इस्लाफ से मिली रिवायतों की पासदारी की बिना पर उन्हें हमेशा याद किया जाता है और याद किया जाएगा। जी, वाजिद अली शाह की पैदाइश 19 जुलाई 1823 लखनऊ में हुई। जब उनकी तख्त नशीनी हुई तो उनकी उम्र महज 25 साल थी। उनके वालिद अमजद अली शाह और वालिदा मलिका किश्वर अवध के मारूफ नाम है। वाजिद अली शाह की तख्त नशीनी 13 फरवरी 1847 को अमल में आई।
بادشاہ بیدار ذہن کے مالک تھے. بادشاہت کی شروعاتی دور میں اتنی باریک بینی سے کام لیتے کہ بڑے بڑے دانشوروں کے ہوش اڑ جاتے تھے. جی، واجد علی شاہ جب تخت نشین ہوئے تھے اس وقت انگریزی حکومت کا پورے ہندوستان پر قبضہ تھا اور وہ پورے ہندوستان پر قبضہ کر چکی تھی. اور نہ ہی قبضہ بلکہ ان کی بربریت اور ان کا ظلم بڑھتا ہی جا رہا تھا. مغل سلطنت بھی کمزور ہو چکی تھی اور اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی. یہ وہ دور تھا جب عادل شاہ نہیں واجد علی شاہ اودھ میں تخت نشین ہوئے. اسی وقت کے حالات تھے ہندوستان کے جب انہیں انگریز حکومت نے انہیں اسی شان و شوکت کے ساتھ رکھا. انہیں کہا کہ آپ کو اسی شان و شوکت میں رکھا جائے گا اور آپ کو ہم انگلینڈ اپنے ساتھ لے جائیں گے. وہ راضی تو ہو گئے انگلینڈ جانے کے لیے، لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ انگریز حکومت ہمیشہ کی طرح مکاری اور دھوکے بازی سے باز نہیں آئیں گے اور انہیں کشتی کے سہارے لے جا کر ایک ویران بستی میں قید کر دیا جو اس وقت کلکتہ میں تھا. ویران بستی مٹیا برج کا مطلب ہے کہ وہاں مٹی کا ایک بہت بڑا ٹیلا تھا جسے مٹیا برج نام دیا گیا اور آج بھی مٹیا برج کے نام سے وہ مشہور ہے اور وہاں انہیں قید کر لیا گیا. اور ان کے ساتھ جو لوگ مائیگریٹ ہوئے تھے ان میں خان صاحب بھی تھے، شاعر لوگ بھی تھے، ناچنے گانے والے بھی تھے. اور انہوں نے وہاں 2 روایتیں قائم کی جس کی میں نے ذکر کیا تھا شروعات میں. ایک تو بریانی میں آلو ڈالنے کی روایت جو بہت مشہور ہو گئی. انہی کے دور میں بریانی میں شروع ہوا آلو ڈالنا کہ بریانی میں آلو ڈالا جائے اور بریانی کی یہ روایت کلکتہ میں عام ہو گئی اور بریانی میں آلو ڈالے جانے لگے. اور اردو ادب، دوسری روایت اردو ادب، اردو شاعری کا ذوق وہی سے شروع ہوا ہے. اور قصیدہ خوانی وہ بہت شوقین تھے. محرم کے دنوں میں تعزیہ اور مجلسیں کرنا، اس طرح کی روایتیں انہوں نے شروع کی ان کے دور میں. سبحان اللہ، ایسی پیاری انہوں نے روایتیں شروع کی. بادشاہ کے کئی نکاح ہوئے. بادشاہ کا پہلا نکاح 1837 میں عالم آرا بیگم سے ہوا جو لکھنؤ کے ایک رئیس کی بیٹی تھی. اس وقت بادشاہ کی عمر صرف 15 برس تھی. عالم آرا سے 4 اولادیں ہوئی. اس نکاح کے علاوہ بھی واجد علی شاہ نے کئی اور نکاح کیے اور ان کے بیگمات سے بھی اولادیں ہوئی. شجاع الدولہ کے بعد شاید ہی کوئی بادشاہ اودھ کی تاریخ میں اتنا کثیر العیال گزرا ہے. ابھی دیکھیے نا، بادشاہت کو 8 برس بھی نہ گزرے تھے کہ 5 دسمبر 1854 کو اودھ کے نئے ریزیڈنس اوٹرم نے اپنے عہدے کا چارج لیا. لارڈ ڈلہوزی کے حکم کا پاس رکھتے ہوئے 21 نومبر 1855 کو ایک عہد نامہ جاری کیا گیا جس میں یہ لکھا گیا کہ اگر بادشاہ اس عہد نامے پر دستخط کر دے تو ان کا لقب اور شاہی عمارتوں پر ان کا اختیار ایسا ہی بنا رہے گا جیسا ہے اور سالانہ 12 لاکھ روپے بطور پینشن، اور یہی سلوک ان کی اور ان کی اولادوں کے ساتھ ہوگا. لیکن بادشاہ نے اس عہد نامے پر دستخط نہیں کیے. 13 مارچ 1856 کو بادشاہ لندن کا ارادہ لے کر کلکتہ روانہ ہوئے اور کچھ معتبر افراد بھی بادشاہ کے ساتھ، جیسے میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا، کے ساتھ روانہ ہوئے. 13 مئی 1856 پورے 2 مہینے بعد دوپہر کو کلکتہ پہنچے اور موچی کھولے میں کرائے کے مکان میں ٹھہرے. جی، 10 مئی 1857 سے جنگ آزادی کی ابتدا ہوئی. ایک وکیل امیر علی خان نے حکومت کو اطلاع دی کہ بادشاہ باغیوں کے تعلقات رکھتے ہیں. جی، 15 جون 1857 کو مکان کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا. ساتھ لے جانے کا مطالبہ صرف بادشاہ کا تھا، لیکن ان کے محبت میں عزیز خدمتگار مرد عورت کل 24 افراد بادشاہ کے ساتھ گئے. نظر بندی کے بعد بادشاہ کے تمام تر اوقات لکھنے، پڑھنے اور دلچسپ مشغلے میں گزرے.
कलकत्ता पहुंचने के बाद जब बादशाह ने ठान लिया था ना कि बिना सल्तनत अब वो अवध लौट कर नहीं जाएंगे, इधर लखनऊ में सभी लोग बादशाह की वापसी की राह देख रहे थे। जरिया माश के लिए जो भी बादशाह के पास कलकत्ता आता वापस न जाता था। इस गरीबुल वतनी में भी बादशाह के हमरा 20,000 लोग साथ हो गए और सबके साथ वैसा ही सलूक किया जाता जो जमाने बादशाहत में किया जाता था। वाजिद अली शाह के इस्लाफ ने कंपनियों को जो कर्ज दिया था वो भी वापस न किए गए और उनकी जाती मिल्कियत भी अंग्रेजों ने हड़प ली। बादशाह को अब हुकूमत से सालाना 12 लाख रुपए के अलावा कुछ न मिलता था, लेकिन रहन सहन में जरा भी तब्दीली न आई थी। जी हाँ, जैसे वो रहते थे वैसे ही उन्होंने बिल्कुल भी तब्दीली नहीं की। वाजिद अली शाह न सिर्फ एक बाकमाल शायर बल्कि एक अच्छे मुसव्विर और मौसीकार भी थे। मुसव्वरी में उन्हें इतना कमाल हासिल था ना कि अगर वाजिद अली शाह बादशाह न होते तो अपने फन की बिना पर एक अच्छा जरिया माश तलाश लेते। और मौसीकी में बादशाह की जो पकड़ थी ना, उसे बयान करने की जरूरत नहीं कि जिस शख्स का अंगूठा सोते में ताल पर हरकत करता हो उसकी तख्लीकात में क्या दुश्वार कि इमला की गलतियां न मिले, जैसा कि वाजिद अली शाह की बेशतर तसानीफ में देखने को मिला है। बात अगर रक्स की करें तो ठुमरी की ईजाद भी वाजिद अली शाह से निस्बत रखती है और कुरून वसती का एक मजहबी रक्स कथक तबाह हो गया होता अगर वाजिद अली शाह उसे सेक्युलर आर्ट का दर्जा न देते। कई मौर्रिखीन ने लिखा भी है कि बादशाह किसी जमाने में नहीं नाचे। किसी ने लिखा है कि बादशाह पाँव में घुंघरू बांधकर होली में लखनऊ की सड़कों पर नाचा करते थे। लेकिन मेरा मानना है कि किसी का फन हिंदू या मुस्लिम नहीं होता और न ही फनकार नीच और गुफ्तनी। वाजिद अली शाह की अदबी खिदमात की बात करें तो उनकी तसानीफ से इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि वो न सिर्फ एक मुमताज़ शायर ही नहीं बल्कि एक अच्छे नसर निगार, मसनवी निगार, कसीदा निगार, मकतूब निगार भी थे। वाजिद अली शाह की तसनीफात और तालीफात उन्होंने कई तरह के लिखे हैं। उनके नाम टोटल उन्होंने तसनीफात, ये तो 42 तसनीफात इस बात का सबूत है कि बादशाह की इल्मी दिलचस्पी कैसी थी। उन तसानीफ की कुछ नाम ज़ेरे नज़र अफसाना इश्क, दरियाए ताशुक, बहरे उल्फत, गुलदस्ते आशिकान, इश्कनामा, ये फारसी में थे इश्कनामा, हैबत हैदरी, इश्कनामा और को बहुत सारी टोटल 42 थे। अब अगर इन सारे उनके किताबों का, उनके बुक्स का नाम लेने लग जाओ तो 10 मिनट और लग जाएंगे। तो मैंने सोचा चले कुछ गिने चुने किताबों के हमने नाम आपकी नज़र किए। तो मतलब कि यही तो सबूत है कि 42 तसानीफ और बादशाह की इल्मी दिलचस्पी कैसी थी, इससे पता चलता है। अब इस इल्ज़ाम को जहन में रखें कि बादशाह फ़कत ऐश व इशरत पसंद थे, तो एक शख्स जिसकी ज़िंदगी का दारो मदार अय्याशी हो, वो शख्स इतनी किताबें नकल नहीं कर सकता, इतनी किताबें लिख नहीं सकता, इतनी किताबें पब्लिश नहीं कर सकता। तो इनका खालिक होना दिल्ली दूर है। खुद वाजिद अली शाह के हम असर और दरबारी अहले कलम जो अय्याशी के इल्ज़ाम से भी आज़ाद थे और फ़िक्र माश से भी उसका आधा न कर सके। इल्म कोई सा भी हो, उसके तहफ़्फ़ुज़ व तरवीज में अगर कोई सबसे अहम अदा करता है ना, रोल जिसे कहते हैं अहम, जो रोल अदा करता है ना, तो वो लफ्ज़ है। लफ्ज़ चाहे बोला हुआ हो या लिखा हुआ, एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक बेहतरीन तरसील का जरिया होता है। और जो लफ्ज़ लिखा जाए उसकी उम्र मजीद बढ़ जाती है। तो बरक्स बोले हुए के
ہر الفاظ. اس لیے انسان نے تحریر کا فن ایجاد کیا اور تحریر کا فن ایجاد کرنے کے بعد چھپائی، جو فن چھپتا ہے نا، چھپائی کا فن ایجاد کیا، جس سے لفظوں کی زندگی 10 گنا بڑھ گئی. واجد علی شاہ کے یہ الفاظ جو ان کی کتابوں میں مکفل ہے، بے شک علم فنون کا سر چشمہ ہے. واجد علی شاہ کی عیش پرستیوں کے بارے میں جو بھی لکھا گیا ہے وہ خود ان کے بے باک قلم کا نتیجہ ہے. لیکن یہ زندگی کا صرف ایک رخ ہے. دوسرے رخ سے ناواقف رہنا یا واقفیت پر مغالطہ پیدا کرنا انسان کی اپنی نادانی ہے. انگریزوں نے بادشاہ کو بدنام کرنے کے لیے بہت سے ہتھ کنڈے اپنائے، مگر واجد علی شاہ نے جس طرح زندگی کے کم و بیش 35 سال پر پرتکلف ماحول میں گزارا جس کا گمان مشکل ہے. اس زمین کو اپنا مسکن قرار دینا ان کی طبیعت کے برخلاف تھا، لیکن واجد علی شاہ نے اس جنگل کو گلزار بنا ہی دیا. اور دیکھتے ہی دیکھتے کلکتہ کے پڑوس میں ایک دوسرا لکھنؤ آباد ہوا، جسے ہم مٹیا برج کے نام سے جانتے ہیں. علامہ عبدالحلیم شررسانی لکھنؤ کے ممتاز مورخ تھے. وہ لکھتے ہیں کہ ان دنوں لکھنؤ نہیں رہا، مٹیا برج ہی لکھنؤ تھا. یہی چہل پہل تھی، یہی زباں تھی، یہی شاعری تھی، یہی بزلاز کیا کہتے اس کو سنجیدگیاں تھی. بہت ہی خوبصورت انہوں نے ایک لفظ دیا ہے. اور یہیں کے علماء اتقیاء تھے، یہیں کے امراء رساں تھے، اور یہیں کے عوام تھے. مٹیا برج کے دکاندار اور مہاجن تک لکھنؤ کے تھے، اور لکھنؤ کی کوئی چیز نہ تھی جو مکمل ترین صورت میں وہاں موجود نہ ہو. کلکتے کے علمی اور ثقافتی زندگی میں لکھنؤ والوں کی یہ چھوٹی سی بستی ایک خوبصورت باب کا اضافہ تھی. جی ہاں، واجد علی نے نہ صرف ادبی اعتبار سے کلکتے کے ماحول کو سازگار بنایا، بلکہ انہوں نے ایک انگریزی میڈیم اسکول کنگ آف اودھ کے نام سے تعمیر کروایا. ساتھ ہی ساتھ مدرسہ قیصر یہ تعمیر کروایا تھا جہاں بچے ہر طرح کے علوم حاصل کرتے تھے. فکر معاش میں مبتلا بادشاہ جب اشعار کہتے تو یہ ان کی بڑی خواہش ہوتی کہ وہ کلام پر چھائے رہے، نہ کہ کلام ان پر چھا جائے. اپنی شاعری کے حوالے سے واجد علی شاہ لکھتے ہیں کہ خوب ہے مجھے سوختہ کو شوق شعر و شاعری، شعر تیرے نام اپنا بیشتر ہو جائے گا. خوب ہے مجھے سوختہ کو شوق و شاعری، شعر و شاعری، شعر تیرے نام اپنا بیشتر ہو جائے گا. دولت دنیا کی کچھ اختر نہیں ہے احتیاج، دولت دنیا کی کچھ اختر نہیں ہے احتیاج، ہم کو کاغذ اور سیاہی اور خامہ چاہیے. واجد علی شاہ نے نہ جانے کتنے اشعار لکھے. ان کے مثنویوں کا ایک مجموعہ ثبات القلوب ہے جس میں تقریباً 48,000 سے زائد اشعار موجود ہے. میرا ماننا ہے جب تک ان اشعار کے جواب میں کچھ تصنیف نہیں ہو جاتا تب تک ان کی ادبی خدمات کو فراموش کرنے کا حق کسی فرد کو نہیں. علی شاہ کے کچھ اشعار اور بھی ہم آپ کی نظر کرتے ہیں. بہت ہی خوبصورت لکھتے ہیں کہ یہ قاتل سخت کیسا تھا، دل مظلوم کیسا تھا. جی، یہ قاتل سخت کیسا تھا، دل مظلوم کیسا تھا. بتا اے خنجر مرغا یا ماں حلقوم کیسا تھا. وہ کچھ فارسی میں بھی لکھتے تھے، کچھ اردو میں بھی لکھتے تھے. تو اردو ادب جیسے انہی سے شروع ہوا جو ہم کہتے ہیں. تو کوئی الفاظ جو ہے آپ کے سمجھ نہ آئے، مرغا وہ کچھ
شاید آپ سمجھ جاؤ گے مجھے اتنا ایکسپلین کرنے لگ جاؤں گی نا تو پھر بہت طویل ہو جائے گا. اور ایک شعر عرض ہے کہ وہی پرانے وہی محفل وہی عیش و طرب، وہی پرانے وہی، معافی چاہوں گی، وہی پروانے وہی محفل وہی عیش و طرب، بزم وصلت ہے وہی شمع شبستان غم نخا. واہ کیا کہنے. اگر مل جائے ہم لازم ہے تم کو اپنا کر رکھنا، اگر مل جائے ہم لازم ہے تم کو اپنا گر رکھنا، بنے جس طرح صاحب اب ہماری بھی خبر رکھنا، بنے جس طرح صاحب اب ہماری بھی خبر رکھنا. سن نے بھی کم سن کہتے نا سنی انسنی، سن نے بھی کم سنی میں کیا غم کیا ہے میرا، سن نے بھی کم سنی میں کیا غم کیا ہے میرا، پرسا مہا علم میں دل کو دیا ہے میرا. واہ کیا خوبصورت لکھتے تھے، کیا سبحان اللہ، بہت ہی پیارا لکھتے تھے. لیکن ایک اور شعر عرض کرتی ہوں، مجھے اچھا لگ رہا ہے ان کے شعر آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. لیکن ہر لکھنے والا اشعار محبت سے بھرا پڑا ہے، لکھتا ہے کہ یہ پڑھنے والے پر منحصر ہے کہ وہ بھی اسے اتنی ہی محبت سے پڑھے جتنی محبت سے شاعر نے لکھا ہے. واہ بہت ہی خوبصورت. ایک شعر عرض ہے کہ امید خوشی ہے نہ مجھے خوف علم کا، امید خوشی ہے نہ مجھے خوف علم کا، حسرت ہے نہ راحت کی نہ دھڑکا ہے ستم کا. واہ بہت ہی خوب. تو شاعر نے جسے میں نے آپ سے کہا واجد علی شاہ کے ثقافتی خدمات کی گرے تو بہت ہی خوبصورت ہے. اب اگر جو یہ شعر جسے لکھا ہے تو مطلب واجد علی شاہ اس میں بالکل ڈوب جایا کرتے تھے جب شعر لکھتے تھے اور پڑھتے تھے. تو شاعر نے لکھا ہے واجد علی شاہ کی شاعری میں دو چیزیں شدت سے پائی جاتی ہے، ایک عشق حقیقی اور دوسرا عشق مجازی. اب بات اگر واجد علی شاہ کی ثقافتی خدمات کی کرے نا تو بادشاہ نے جو نام پایا ہے بڑے مہنگے داموں ملا ہے انہیں. جی ہاں، یہ واجد علی شاہ کی ذہنیت اور ہماگیر شخصیت ہی تھی جنہوں نے ادب کا کوئی میدان خالی نہ چھوڑا. ان کے بسائے ثانی لکھنؤ میں زبان و ادب کی آبیاری ان کے زیر سایہ یوں ہی روز بروز پھولتی پھلتی رہی. لیکن واجد علی شاہ کے بغیر واجد علی شاہ ہی مٹیا برج کا برقرار رہنا محال تھا. سال 1887 21 سپٹمبر ان کی آنکھ بند ہو گئی جس کی پیشن گوئی ہنر نے اپنی قطع میں کی تھی. بہت ہی خوبصورت طریقے سے اس قطع میں اس طرح کی کہ حضرت سلطان عالم جا بسے زیر زمین، حضرت سلطان عالم جا بسے زیر زمین، تھی آخر گردش افلاک مٹیا برج میں. سینہ و سر پیٹتے تھے ناش کے ہمراہ لوگ، سینہ و سر پیٹتے تھے ناش کے ہمراہ لوگ، خاک برسر تھا ہر ایک غم ناک مٹیا برج میں. کیا لکھا انہوں نے کہ خاک برسرے تھا ہر ایک غم ناک مٹیا برج میں. واہ واہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے میرا ساتھ دیا میرے اس سہانے سفر میں. چلے ہم یہیں بھی خدا حافظ کرتے ہے نا. مجھے امید ہے آپ اسے سنو گے، شیئر کرو گے اور سبسکرائب بھی کرو گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اسے شیئر کرو گے. آپ سنو گے تو انہیں بھی آپ اس ہسٹری کے بارے میں بتاؤ گے. مجھے امید ہے. بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے. خدا حافظ، بائے بائے فار ناؤ.